बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल पर आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। तारीख़ इस्लाम सीरीज़ की अगली वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इससे पहले की वीडियोस में हमने जिक्र किया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का नज़ूल और आपका मुकाबला किस तहजीब से था, अरब की क्या हालत थी और मुल्क अरब के आसपास के इलाकों की क्या हालत थी। ये तमाम वाक़यात हमने आपसे शेयर किए। मज़ीद आगे चलते हैं। मुशरिकीन अब किसी न किसी तरह पैगम्बर खुदा की ज़बान बंदी करना चाहते थे। चुनाचा वो जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम से मिले और उनसे उनके भतीजे की शिकायत की। वो ये समझ रहे थे कि जनाब अबू तालिब से क्योंकि इन लोगों के भी राब्ते हैं और शायद वो इन अरब मौज़िज़ीन की हिमायत भी करेंगे और अपने भतीजे को समझा कर खामोश करा देंगे कि वो इस तबलीग के काम से बाज आ जाए, लेकिन ऐसा ना हुआ। इन वाक़यात की तफसील कुछ इस तरह है। इन मुशरिकीन का एक वफ़द जनाब अबू तालिब के पास आया। उन्होंने मुलायम आवाज़ में कहा, आप हमारे सरदार हैं और हम सब आपको अपने से बेहतर जानते हैं। आप देख रहे हैं कि इन बेवकूफ़ों ने आपके भतीजे को साथ मिलाकर क्या कर रखा है कि उन्होंने हमारे खुदाओं को छोड़ दिया है, हम पर एतराज़ करते हैं और हमें अहमक बना रहे हैं। लेकिन उन लोगों की इन बातों का जनाब अबू तालिब ने कोई नोटिस ना लिया। मुशरिकीन फिर भी बाज ना आए और एक दफ़ा फिर जनाब अबू तालिब से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिकायत की और कहा कि मोहम्मद को हमारे सुपुर्द कर दें कि हम इनके साथ जो चाहें सलूक करें। ये सोचकर उन्होंने वलीद बिन मुगीरा के बेटे अम्मारा को, जो बड़ा हसीन और जमील था, लाकर जनाब अबू तालिब के सामने पेश किया और कहा, हम आपके पास कुरैश के इस जवान को लेकर आए हैं जो हुस्न जमाल और ख़ानदानी शराफत और कदो क़ामत और गैसुए रुख में यकता है। आप इसे ले लीजिए, ये आपका मददगार रहेगा और इसकी मीरास के भी आप ही हकदार होंगे और अपने भतीजे को हमें दे दीजिए ताकि हम उसे कत्ल कर डालें। जनाब हज़रत अबू तालिब ने जवाब दिया, वाह सुभान अल्लाह, क्या खूब तुम लोगों ने मेरे साथ इंसाफ किया है। यानी मैं तो तुम्हारे बच्चे को लेकर पालूं और उसे खिलाऊं पिलाऊं और तुम मेरे बच्चे को मुझसे लेकर कत्ल कर डालो। ये इंसाफ तो ना हुआ, हाँ ताकत के बल पर किसी कमज़ोर को दबाना हुआ। इस जवाब को सुनकर वो जनाब अबू तालिब की तरफ से भी मायूस हो गए और समझ गए कि इनमें अपने भतीजे की तरफ से कोई बददिली पैदा नहीं हुई है और यही वो मंजिल हो सकती है जिसके बाद जनाब अबू तालिब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताल्लिक़ ख़तरा महसूस होने लगा और इस एहसास में इतनी शिद्दत हुई कि एक शाम को उन्होंने रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर पर ना पाया तो फ़कत तरद्दुद ही ना हुआ बल्कि जैसे यकीन हो गया कि रसूल को कोई तकलीफ़ पहुँचाई गई है। और इसके साथ ही उन्होंने औलाद हाशिम और अब्दुल मुत्तलिब के कुछ जवानों को जमा करके इन्हें हिदायत की कि हर एक तुम में से कोई हथियार ले आए और जब मैं मस्जिद में दाखिल हूँ तो तुम में से एक एक आदमी इनमें से एक एक बड़े लीडर के पहलू से पहलू मिलाकर बैठ जाए और खुसूसियत के साथ अबू जहल को ना छोड़ना। और जो ही ये मालूम हो कि मोहम्मद कत्ल हो गए तो तुम में से हर एक फ़ौरन अपने पास वाले का खात्मा कर दे, फिर इसके बाद देखा जाएगा। चुनाचा सब ने इकरार किया कि इत्मीनान रखिए, ऐसा ही होगा। इतनी देर में जनाब ज़ैद बिन हारसा नज़र आ गए। उन पर नज़र पड़ते ही आपने पूछा, अरे तुमने मेरे बच्चे को देखा है? उन्होंने कहा, जी हाँ, अभी तो मैं उनके साथ था। जनाब अबू तालिब के जज्बात की शिद्दत इस हद पर थी कि कहा, मैं घर के अंदर जाऊंगा नहीं जब तक अपनी आंख से उसे ना देख लूँ। ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तेज़ी के साथ रसूल के पास पहुँच गए। इस वक्त आप कोहे सफ़ा के पास बैठे बातें कर रहे थे। हज़रत ज़ैद ने पहुंचकर जल्दी जल्दी वाक़या कह सुनाया, जिसे सुनकर फ़ौरन पैगम्बर खुदा उठे और जनाब अबू तालिब के पास आए। उन्होंने कहा, बेटा कहाँ थे, खैरियत से तो थे? हुज़ूर अकरम ने फरमाया, जी हाँ खैरियत से था। कहा, अच्छा बस अंदर आ जाओ, घर में बैठो। इसके बाद जब सुबह हुई तो हज़रत अबू तालिब ने पैगम्बर खुदा का हाथ पकड़ा और तमाम हाशमी जवानों के साथ उन्हें लिए हुए उस जगह आए जहाँ तमाम बुजुर्गाने कुरैश जमा थे। आपने फरमाया, ए कुरैश वालों, जानते हो मैंने रात को क्या मंसूबा बना लिया था? उन्होंने कहा, नहीं हमें नहीं मालूम। कहा, अच्छा तो सुन लो। पूरा वाक़या बयान कर दिया और अपने साथ वालों से कहा,
کہ تم ہاتھ میں جو ہتھیار لیے ہوئے تھے وہ بھی دکھلا دو۔ سب نے دیکھا کہ ہر ایک کے ہاتھ میں ایک ایک مہلک ہتھیار تھا۔ جناب ابو طالب نے کہا، خدا کی قسم، اگر محمد کا بال بیکا ہوا ہوتا تو میں تم میں سے کسی کو نہ چھوڑتا اور تم سب ختم ہو جاتے۔ حضرت ابو طالب کا یہ غصہ اور یہ ارادے دیکھ کر تمام مجمع سناٹے میں آ گیا اور حضرت ابو طالب رسول کو لے کر واپس آ گئے۔ تاریخ میں مرقوم ہے کہ اس واقعے کا سب سے زیادہ اثر ابو جہل پر تھا۔ اس کے کچھ عرصے تک مشرکین نے پھر بے چینی کے ساتھ صورتحال پر غور کیا کہ محمد تو مانتے نہیں، ابو طالب انہیں چھوڑتے نہیں، اب کیا ہو؟ آخرکار وہ ذرا کڑے تیوروں کے ساتھ جناب حضرت ابو طالب کے پاس آئے۔ اب انہوں نے سخت قسم کا انداز گفتگو اختیار کیا۔ روایت کے مطابق انہوں نے کہا، اے ابو طالب، تمہارا بھتیجا ہمارے معبودوں کی توہین کرتا ہے، ہمارے باپ دادا کو گمراہ کہتا ہے اور ہمیں احمق کہتا ہے۔ اب ہم اس ہتک کو برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے تم یا تو درمیان سے الگ ہو جاؤ یا کھل کر سامنے آ جاؤ کہ ہم میں فیصلہ ہو جائے۔ اب چونکہ مشرکین کی برداشت اور تحمل کا پیمانہ بھی لبریز ہو چکا تھا اور اب وہ کرو یا مرو والا انداز اختیار کر کے جناب ابو طالب کے پاس آئے تھے، تو جناب حضرت ابو طالب نے مناسب سمجھا کہ ان کی اس جوشیلی تقریر کے جواب میں وہ کوئی پرجوش انداز اختیار نہ کریں، بلکہ انہوں نے ملائم انداز میں ان سے وعدہ کیا کہ اطمینان رکھو، میں پھر اس بارے میں محمد سے ضرور بات کروں گا اور تمہارے خیالات و جذبات سے انہیں مطلع کروں گا۔ خود حضرت ابو طالب نے بھی سوچا کہ اس معاملے کو ختم کر ہی دینا چاہیے، چنانچہ انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان مشرکین کے سامنے ہی فرمایا کہ اے محمد، اب تم خود بتاؤ کہ تمہاری کیا رائے ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عزم و استقلال کے ساتھ جواب دیا، خدا کی قسم، یہ لوگ میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند رکھ دیں، جب بھی میں اس دعوت حق سے باز نہیں آ سکتا، یا تو خدا اسے غالب کرے گا یا میں اسی صحیح میں کام آ جاؤں گا۔ نبی پاک کے یہ جملے سن کر بوڑھے چچا کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور کہا، میں تم سے پوچھنے سے پہلے ہی تمہارے جواب سے واقف تھا، خیر، جب تک میں زندہ ہوں تمہاری مدد کروں گا۔ اس کے بعد حضرت ابو طالب نے قریش کے لوگوں سے کہا، تم محمد کو جانتے ہو، وہ ایک شریف اور معزز انسان ہے، تم نے خود ہی اسے امین کا خطاب پیش کیا ہے، اس کا زاویہ نگاہ تم سے علیحدہ ہے، وہ ایک خدا کی پرستش کرتا ہے، تم اسے خدا کی پرستش سے کیوں روکتے ہو اور اس کے لیے اس کی جان پر مصیبتیں کیوں اٹھا رہے ہو؟ مشرکین مکہ کے سامنے اب حق واضح ہو چکا تھا، وہ تلملاتے ہوئے نامراد واپس چلے آئے۔ اس کے بعد ایک واقعہ یہ ہے کہ جب جناب حضرت ابو طالب کے ذریعے سے مشرکین مکہ کی بات نہ بنی تو انہوں نے سوچا کہ براہ راست حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گفتگو کی جائے۔ اس کے لیے عتبہ بن ربیعہ کہ جو ان کا ایک بڑا سردار تھا رسول کے پاس بھیجا۔ یہ عتبہ کون؟ وہی عتبہ جس کی بیٹی ہند بنت عتبہ ہندہ جگر خوارہ مشہور ہے، جو ابو سفیان کی بیوی اور امیر شام معاویہ کی ماں ہے۔ عتبہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل کر کہا، اے محمد، قوم میں پھوٹ ڈالنے سے کیا فائدہ؟ اگر تمہاری سرداری حاصل کرنا ہے تو ہم سب مل کر تمہیں سردار تسلیم کرنے کے لیے آمادہ ہیں۔ اگر کسی بڑے گھرانے کی کسی حسین سے حسین لڑکی سے نکاح کرنا چاہتے ہو تو بتا دو کہ ہم اس کا انتظام کر دیں گے۔ اگر دولت کی فکر ہے تو جتنی کہو دولت تمہارے قدموں میں ڈال دی جائے، مگر اپنے اس فعل سے باز آ جاؤ۔ اس کے جواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی گفتگو کرنا نہیں چاہی، بلکہ قرآن مجید کی کچھ آیتیں پڑھ کر عتبہ کو سنانے لگے، جس پر وہ حیران ہوا اور واپس آ گیا اور قریش سے کہا کہ ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو۔ بہرحال یکے بعد دیگرے مختلف طریقوں سے نبی پاک کو دین اسلام کی تبلیغ سے روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن مایوسی مشرکین کے ہی حصے میں آئی اور اب انہوں نے تشدد کا راستہ اپنایا۔ لیکن ان کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ جناب حضرت ابو طالب تھے، جو بھرپور طریقے سے نبی پاک کی مدد اور نصرت کر رہے تھے اور ان کو مشرکین مکہ کے شر سے بچاتے رہتے تھے۔ مشرکین کا غم و غصہ بڑھتا جا رہا تھا اور دوسری طرف اسلام کی جاذبیت روز بروز بڑھتی جا رہی تھی اور لوگ مسلمان ہونا شروع ہو چکے تھے، خاص طور پر رئیسوں کے نوکر چاکر، غلام
اور قبیلوں کے دبے اور پسے ہوئے اشخاص دین اسلام کی حقانیت سے متاثر ہو کر اسلام قبول کرتے جا رہے تھے۔ مشرکین مکہ کا جہاں بس چلتا وہ اپنا غم و غصہ نکالتے، خاص طور پر ان کمزور مسلمانوں کو اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بناتے اور سخت ایذائیں دیتے۔ روایت کے مطابق جب مسلمانوں کی تعداد کافی بڑھ گئی اور ایمان نمایاں ہو گیا اور اس کا چرچا ہونے لگا تو کفار قریش میں بت پرستوں نے اپنے قبیلوں میں کے ایمان لانے والے اشخاص پر یورش کر دی، انہیں سخت تکالیف پہنچائیں، انہیں قید کیا اور کوشش کی کہ کسی طرح ان کے دین سے ان کو منحرف کر دیں۔ ان مظالم میں ایک واقعہ یہ ہے کہ حضرت یاسر جو کہ ایک مفلس مسلمان تھے، ان مظالم کو برداشت کرتے کرتے دنیا سے چل بسے اور ان کی بیوی حضرت سمیہ کو ابو جہل نے برچھی مار کر شہید کر دیا۔ ان کے بیٹے عمار اسی قسم کے مظالم کا تختہ مشق بھی بنے رہے۔ حضرت خباب بن الارت پر بھی انتہائی سختیاں کیں، ایک روز انہیں دہکتے ہوئے کوئلوں پر لٹا دیا اور جب تک وہ ٹھنڈے نہ ہو گئے انہیں نہ چھوڑا۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی مؤذن اور حضرت صہیب رومی کو عرب کی جلتی ہوئی ریت پر لٹا دیا جاتا، ان کی چھاتی پر تپتے ہوئے پتھر رکھ دیے جاتے اور پھر بھی ان کی زبان پر عہد عہد کے کلمات جاری رہتے تھے۔ حضرت زنیرہ جو کہ ایک مسلمان کنیز تھیں، ابو جہل نے ان کی آنکھیں نکال دیں اور ان سختیوں پر رسول خدا ہمیشہ انہیں تسلی دیتے تھے اور فرماتے تھے کہ تم لوگ اللہ کی رحمت کے منتظر رہو۔ ویورز، یہاں پر آج کی ویڈیو ختم کرتے ہیں، اس سے آگے کے حالات و واقعات اگلی ویڈیو میں پیش خدمت کریں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔